کے اس ماڈرن زمانے میں ساری جو دنیا کا جو لٹریچر کتابیں لکھی جا رہی ہیں وہ ہیبٹس پہ لکھی جا رہی ہیں کہ زندگی انسان جو گولز بناتے ہیں وہ گولز امپورٹنٹ نہیں ہوتے، وہ ہیبٹس امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ عشق اور محبت اصل میں یہ عادت ہے جو کسی کی انسان کی ہو جاتی ہے، جو کسی نشے سے بھی زیادہ طاقتور ہوتی ہے۔ تو فراز کی ایک نظم اسی عادت کے اوپر میں آپ کے نظر کرتا ہوں۔ چلو وہ عشق نہیں چاہنے کی عادت ہے، چلو وہ عشق نہیں چاہنے کی عادت ہے، یہ کیا کریں، ہمیں ٹوٹنے کی عادت ہے، ہمیں ڈوبنے کی عادت ہے، ہمیں ڈوبنے کی عادت ہے۔ تو اپنا شیشہ گری کا ہنر نہ ضائع کر، میں آئینہ ہوں مجھے ٹوٹنے کی عادت ہے۔ کہتے ہیں میں کیا کہوں مجھے صبر کیوں نہیں آتا، میں کیا کہوں مجھے صبر کیوں نہیں آتا، میں کیا کروں تجھے دیکھنے کی عادت ہے۔ تیرے نصیب میں یہ دل صدا کی محرومی، نہ وہ صحیح نہ تجھے مانگنے کی عادت ہے، نہ وہ صحیح نہ تجھے مانگنے کی عادت ہے۔ وصال میں بھی وہی ہے فراق کا عالم، وصال میں بھی ہے وہی فراق کا عالم، کہ اس کو نیند اور مجھے رت جگے کی عادت ہے۔ یہ مشکلیں تو پھر کیسے راستے طے ہوں، یہ مشکلیں تو پھر کیسے راستے طے ہوں، میں اتنا صبور اسے سوچنے کی عادت ہے۔ یہ خود اذیتی، یہ آخری شعر بہت ہی میرے دل کے پاس ہے، یہ خود اذیتی کب تک فراز تو بھی اسے نہ یاد کر،